फातिमा अफजल है या अम्मा आयशा अफजल? पता नहीं आपको अफजलियत के ऊपर क्या ख्याल आ जाता है। अम्मा फातिमा तो ज़हरा बेटी हैं नबुव्वत की, और आयशा सिद्दीका बीवी हैं हजरत रसूलुल्लाह की। ज़ाहिरी बात है बीवी से बेटी बढ़ के होती है, क्योंकि बेटी जो है वो जुज़्वे बदन है और बीवी जुज़्वे बदन नहीं है। इस लिहाज से तो बेटी का रुतबा बड़ा है, लेकिन बीवी माँ है। हजरत रसूलुल्लाह की जो बीवी है वो अम्मा फातिमा की माँ है। अगर दूसरी तरतीब पे देखें तो अम्मा फातिमा बेटी हैं, अम्मा आयशा माँ है, तो बेटी की कदम माँ, बेटी की जन्नत माँ के कदमों तले होती है। तो ये तफसीर भी आप सामने रखें और फिर देखें कि हजरत अम्मा आयशा बीवी हैं रसूलुल्लाह की और अम्मा फातिमा बीवी हैं अली की। अगर हर बीवी अपने खामद का हाथ पकड़ के जन्नत जाएगी तो हजरत फातिमा भी जन्नत जाएंगी, हजरत आयशा भी जन्नत जाएगी। मसला यह है हजरत फातिमा का हाथ अली के हाथ में होगा, आयशा का हाथ नबी की। ये तो ऐसे ही है जैसे मुफ्ती साहब जो है वो गाड़ी चला रहे हों और राइट साइड का सिग्नल दिया हो, इन्होंने गाड़ी टर्न करने लगा हो, राइट साइड का इशारा दिया हो और फिर गाड़ी लेफ्ट साइड पे इन्होंने टर्न कर दी। अच्छी भली बात शुरू की थी, आज इनकी ज़बान से पहली दफ़ा तकरीबन हक सुनने का मौका मिलने ही वाला था कि फिर उन्होंने साबित कर दिया कि ना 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 ना, हक कोई इनके बस की बात नहीं है। सवाल किया किसी ने कि हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अफजल है या हज़रत आयशा बिन्त अबी बकर अफजल हैं। तो ये जवाब में पहला हिस्सा इन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, जनाब सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अफजल हैं। फिर उन्होंने अपनी ज़ाहिर नमक खारी का हक अदा करना था, तो फिर ये पहली जो दलील लेके आए वो ये लेके आए कि क्योंकि हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बेटी हैं रिसालत मआब की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और हज़रत आयशा उनकी ज़ौजा हैं, सौतेली माँ बनती हैं, तो माँ की जन्नत जो है वो माँ के कदमों तले औलाद की जन्नत है, इसलिए वो अफजल हैं। तो ये एक ऐसा झूठ है। पहली बात तो ये है कि वो जो रिवायत है, वो जो अल्फाज हैं कि जन्नत जो है वो माँ के कदमों के नीचे है, वो पहली बात तो उसकी शर्तें हैं कि सगी माँ होनी चाहिए, मोमिना होनी चाहिए, दीन बरहक पे होनी चाहिए, बाअमल और बाकिरदार होनी चाहिए, और उसके अलावा और शर्तें भी हैं कि जब जन्नत में जाने के खुद काबिल होगी वो माँ, तभी औलाद की जन्नत उसके पाँव के नीचे होगी। पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर माँ के कदमों के लिए जन्नत होना, जो कि एक दुरुस्त बात है, माँ की खिदमत के जो उसका खिदमत करनी चाहिए उसके जज़ा या इस्तारे के तौर पर जुमला कहा गया, हमने इसको बिल्कुल हक माना, मानते भी हैं, ऐसा ही होना चाहिए। तो अब सवाल ये है कि कदमों के नीचे जन्नत होना ये अलग बात है, लेकिन माँ का अफजल होना ये दूसरा मौजू है। क्योंकि माँ के कदमों तले जन्नत है इसलिए माँ अफजल होगी, ये कहाँ लिखा हुआ है? अगर ऐसा है तो फिर बताए हज़रत मरियम बिनत इमरान अफजल हैं या उनकी वालिदा अफजल हैं, जिन्हें परवरदिगार कुरान मजीद में ये कहा है कि या मरियम इन्नल्लाह अस्तफ़ा के व ताहरा के वस्तफ़ा के अला निसाइल आलमीन। तो बताए हज़रत मरियम को, जिन्हें अल्लाह ने कहा है कि आलमीन की औरतों का सरदार बनाया, वो अफजल है या उनकी माँ अफजल हैं? तो ये कायदा कुलिया अगर सबके लिए है कि माँ के कदमों तले जन्नत है, तो फिर हज़रत मरियम की जन्नत उनकी माँ के कदमों तले हुई और उनकी माँ फिर अफजल हो गई उनसे। अल्लाह कह रहा है कि मरियम अफजल है। अच्छा, फिर एक और सवाल कर लेते हैं, ये बताएं खुद हज़रत आयशा की जन्नत उनकी माँ के कदमों तले है, तो फिर उनकी माँ की अफजलियत है या वो हज़रत आयशा की अफजलियत है? अगर आप हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से किसी को इसलिए अफजल करार दे रहे हैं कि वो उनके रिश्ते में सौतेली माँ बनती हैं, तो हज़रत आयशा की असली माँ, उनकी जन्नत भी उनकी माँ के कदमों तले है, तो फिर अफजल कौन हुआ? बीबी आयशा अफजल हुई या उनकी माँ अफजल हुई? तो ये मुफ्ती साहब की ऐसे ही एक छोड़ी हुई है। वही बात है कि वो गाड़ी अपनी राइट टर्न सिग्नल दे रहे थे कि हमें राइट टर्न करना, अचानक से उन्होंने लेफ़्ट टर्न कर लिया, ये उनकी वही मिसाल है।
اور جو آخری بات انہوں نے کی کہ بیوی جو ہے وہ جنت میں اپنے شوہر کا ہاتھ تھام کر جائے گی، تو رسالت مآب کی حضرت عائشہ نہ تو پہلی بیوی ہے نہ آخری بیوی ہے، درمیان میں نمبر ہے ان کا۔ تو اب جو رسالت مآب کے 2 ہاتھ ہیں، تو 2 ہاتھوں میں تو پہلی تو بیویاں آ جائیں گی، وہ ان کا ہاتھ تھام کے لے جائیں گے، 2 امہات المومنین کا، تو ان کے تو ہاتھ تھامنے کی باری بھی نہیں آئے گی۔ چلے اگر یہ قاعدہ کلیہ ہے تو یہ تو نمبر بہت دیر سے آئے گا۔ حضرت ام سلمہ، حضرت ام حبیبہ، جناب ماریہ، جناب زینب، جناب سودا اور دیگر ازواج رسول، وہ تمام ازواج ذی وقار کہ جن کے ناموں پر ہماری جانیں قربان ہو جائے، ان کے نمبر سب سے پہلے آنے والے ہیں۔ ہاں البتہ سورہ تحریم میں جن 2 خواتین کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے کہ اے رسول کی 2 بیویوں تمہارے دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں، توبہ کر لو ورنہ رسول تمہیں طلاق دے کر تم سے بہتر لے کے آ جائیں گے، تو ان 2 خواتین کے بارے میں فیصلہ کریں کہ سارا ان سے ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے کے جائیں گے یا ان سے ہاتھ چھڑوا کر اپنا دامن بچا کر جنت میں چلے جائیں گے، اس بات کا جواب دیجیے گا۔ حضرت آسیہ، ان کی مثال ہمارے سامنے ہے، اسی صورت میں ہے کہ وہ جنتی ہیں لیکن ان کا شوہر جنتی نہیں تھا، تو یہ کہیں شرط نہیں لکھی ہوئی کہ شوہر بیوی کا ہاتھ تھام کے جنت میں جائے گی، یا حضرت لوط کی ازواج کہ شوہر جنت میں ہے لیکن ان کی بیوی جنت میں نہیں ہے، جناب نوح جنت میں ہے ان کی زوجہ جنت میں نہیں ہے، تو یہ کوئی قاعدہ کلیہ نہیں ہے کہ بیوی شوہر کا ہاتھ تھام کے جائے گی۔ یہ خیالی سنانے کی باتیں لوگوں کو سنائیں، لیکن جب علمی میدان میں آئیں گے نا تو پھر آپ کا سارا پروگرام وڑ جائے گا۔ اور حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے کسی بھی خاتون کا تقابل کرنا قطعی طور پہ درست نہیں ہے، وہ اس لیے کہ پھر ہم جب سوال کریں گے تو ان سوالات کے جوابات کسی ماں کے لال کے پاس نہیں ہوں گے۔ میں سارے سوالات نہ بھی کروں نا تو یہ 2 3 4 سوالات سنیے گا۔ اللہ کے رسول نے کس کے بارے میں کہا تھا کہ وہ بضعۃ منی، یعنی وہ میرا ٹکڑا ہے؟ کس کے بارے میں کہا قرۃ عینی، وہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے؟ کس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس کی رضا میں اللہ کی رضا ہے اور اس کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے؟ کس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا من ابغضھا فقط ابغضنی ومن احبھا فقط احبنی، کہ جس نے اس سے بغض رکھا گویا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے اس سے محبت کی گویا اس نے مجھ سے محبت کی۔ کس کے بارے میں کہا تھا؟ کس کے بارے میں یہ تاریخ میں ملتا ہے کہ اللہ کے رسول ان کے ہاتھوں کا بوسہ لیا کرتے تھے؟ کس کے بارے میں ملتا ہے کہ جب سفر پہ جاتے تو سب سے آخر میں اس سے ودا ہوتے اور جب واپس آتے سب سے پہلے اس سے ملتے آ کے؟ کس کے بارے میں کہا کہ میں جب جنت کی خوشبو سونگنا چاہتا ہوں تو میں اس کے ہاتھوں کا بوسہ لے لیتا ہوں؟ کس کے بارے میں تاریخ میں ملتا ہے کہ جب وہ چل کے آتی تھی تو رسول اٹھ کے ان کا استقبال کیا کرتے تھے؟ بتائیں، بڑا شوق ہے تقابل کرنے کا نا، افضلیت ثابت کرنے کا، تو پھر آخری سوال کا جواب دے دیں، کس کے بارے میں اللہ کے رسول خوشی اور فخر کے ساتھ کہا کرتے تھے کہ یہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے؟ دنیا میں جعلی قصیدے پڑھ کے سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے مقابل پہ اوروں کی عورتوں کو لانے والوں سے ایک سوال ہے، کس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا کہ یا سیدۃ نساء العالمین، کہ یہ جنت کی، یہ کائنات کی عورتوں کی سردار ہے؟ کس کے بارے میں کہا کہ یہ جنت کی خواتین کی سردار ہے؟ یا سیدۃ نساء اہل الجنہ، کس کے بارے میں کہا؟ سوائے فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے یہ سارے جو میں نے فضائل گنوائے ہیں یہ کسی اور کے بارے میں نہیں ملتے۔ میں آپ کے سامنے پوری رات بیٹھ کر بھی اللہ کے رسول کی زبانی اور قرآن مجید کی آیتوں سے لے کے بیان کر سکتا ہوں کہ وہ کون ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے سب ارشاد فرمایا۔ ہر ایک کا جواب صرف اور صرف جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات ملے گی۔ آپ پوچھ لیں آیہ مباہلہ کس کے بارے میں نازل ہوئی، آیہ تطہیر میں کون تھا، اور وہ کس کے بارے میں کہا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، کس کے بارے میں نازل ہوئی؟ سورہ دہر کی آیتیں کون کا مصداق تھا؟ سورہ کوثر کس کے بارے میں نازل
نازل ہوئی ہے۔ یاد رکھیے گا جناب سیدات سے بڑھ کر اس پوری کائنات میں پروردگار نے کسی کو خلق نہیں کیا، لہٰذا اگر چاہتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے تھوڑی سی آپ کی عزت بچ جائے، تھوڑے سے آپ کا شرم و وقار آپ میں اضافہ ہو جائے، تو سیدہ سے ساتھ غداری نہ کریں، ان کے مقابلے پر کسی کو نہ لے کے آئیں، ورنہ آپ بھی ناکام ہو جائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں۔